محفل میلاد اور نئی اپڈیٹ کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں. ہمارا چینل سبسکرائب کرنے کا طریقہ ہم آپ کو کمپیوٹر کی اسکرین پر دکھا رہے ہیں. سب سے پہلے آپ نے لکھنا ہے پبلک PUBLIC پبلک ایکو ECHO ایکو ساؤنڈ SOUND ساؤنڈ کسووال KASSOWAL کسووال لکھ کر پھر آپ نے سرچنگ کی جگہ پر کلک کرنا ہے اور خود بخود ہمارا چینل آپ کی اسکرین پر شو ہو جائے گا اور پبلک ساؤنڈ کو اوپن کر لینا ہے. اوپن کر کے ادھر جو سبسکرائب کا نشان ہوگا آپ اس کو کلک کر کے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور نئی نئی اپڈیٹ حاصل کریں. ہماری تمام ویڈیو آپ کی اسکرین پر شو ہو جائے گی.